आपको अहम खबर दें, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेरे सदारत 264वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज और कानून नाफिज करने वाले इदारों को पूरी कौम की हिमायत हासिल है। आर्मी चीफ की जानिब से कहा गया, मुसल्लह अफवाज पाकिस्तान से दहशतगर्दी के इस खतरे को मुस्तकिल तौर पर खत्म करने के लिए पुरज़्म है। बिशाम में चीनी शहरियों पर बुज़दिलाना दहशतगर्दाना हमले और बलूचिस्तान में मासूम शहरियों के बहिमाना कत्ल की मजम्मत। तो अहम खबर जिसके हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेरे सदारत 264वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज और कानून नाफिज करने वाले इदारों को पूरी कौम की हिमायत हासिल है। आर्मी चीफ की जानिब से ये कहा गया है। उनकी जानिब से मजीद कहना था, मुसल्लह अफवाज पाकिस्तान से दहशतगर्दी के इस खतरे को मुस्तकिल तौर पर खत्म करने के लिए पुरअज़्म है। बिशाम में चीनी शहरियों पर बुज़दिलाना दहशतगर्दाना हमले और बलूचिस्तान में मासूम शहरियों के बहिमाना कत्ल की मजम्मत। मुसल्लह अफवाज के अफसरान, जवानों, कानून नाफिज करने वाले इदारों, शहदा की कुर्बानियों को खराज तहसीन पेश किया। तो आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेरे सदारत 264वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज और कानून नाफिज करने वाले इदारों को पूरी कौम की हिमायत हासिल है। आर्मी चीफ की जानिब से कहा गया, मुसल्लह अफवाज पाकिस्तान से दहशतगर्दी के इस खतरे को मुस्तकिल तौर पर खत्म करने के लिए पुरअज़्म है। बिशाम में चीनी शहरियों पर बुज़दिलाना दहशतगर्दाना हमले और बलूचिस्तान में मासूम शहरियों के बहिमाना कत्ल की मजम्मत की गई। मुसल्लह अफवाज के अफसरान, जवानों, कानून नाफिज करने वाले इदारों, शहदा की कुर्बानियों को खराज तहसीन पेश किया गया। दहशतगर्दों को किसी भी जगह से फाल ना होने देंगे। आर्मी चीफ की कोर कमांडर्स को ये हिदायत। तो आपको बता रहे हैं, 264वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस थी। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेरे सदारत ये 264वीं कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस थी। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज और कानून नाफिज करने वाले इदारों को पूरी कौम की हिमायत हासिल है, ऐसा आर्मी चीफ की जानिब से कहा गया। उनकी जानिब से मजीद कहना था, मुसल्लह अफवाज पाकिस्तान से दहशतगर्दी के खतरे को मुस्तकिल तौर पर खत्म करने के लिए पुरअज़्म है। फिर उन्होंने बिशाम के हवाले से भी बात की। बिशाम में चीनी शहरियों पर दहशतगर्दाना हमले और बलूचिस्तान में शहरियों के बहिमाना कत्ल की मजम्मत। मुसल्लह अफवाज के अफसरान, जवानों, कानून नाफिज करने वाले इदारों और शहदा की कुर्बानियों को खराज तहसीन पेश किया। दहशतगर्दों को किसी भी जगह से फाल ना होने दे। आर्मी चीफ की कोर कमांडर्स को ये हिदायत उन्होंने ये जारी की है। तो आपको बता रहे हैं कि आर्मी चीफ ने कोर कमांडर्स को हिदायत जारी की है कि दहशतगर्दों को किसी भी जगह से फाल ना होने दें। उन्होंने खराज तहसीन पेश किया मुसल्लह अफवाज के अफसरान, जवानों, कानून नाफिज करने वाले इदारों और शहदा की कुर्बानियों को। तो बिशाम हमले के हवाले से भी उन्होंने बात की। बिशाम में चीनी शहरियों पर दहशतगर्दाना हमला और बलूचिस्तान में शहरियों के बहिमाना कत्ल की मजम्मत। मुसल्लह अफवाज पाकिस्तान से दहशतगर्दी के इस खतरे को मुस्तकिल तौर पर खत्म करने के लिए पुरअज़्म है। आर्मी चीफ की जानिब से गुफ्तगू करते हुए यह भी कहना था, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज और कानून नाफिज करने वाले इदारों को पूरी कौम की हिमायत हासिल है, ऐसा उनकी जानिब से कहा गया। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेरे सदारत 264वीं कोर कमांडर्स ये कॉन्फ्रेंस, जिससे गुफ्तगू करते हुए आर्मी चीफ ने कहा कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज और कानून नाफिज करने वाले इदारों को पूरी कौम की हिमायत हासिल है। फोरम का मुसल्लह अफवाज की हौसला शिकनी के लिए बदनीयती पर मबनी प्रोपेगेंडा मुहिम पर तशवीश का इजहार। मकबूजा जम्मू कश्मीर में जारी भारतीय जारहियत पर शदीद तशवीश का इजहार भी किया। सुमेरा खान ने हमें ज्वाइन किया है। सुमेरा, बताइए मजीद क्या बात हुई? जी, बहुत एक अहम बयान आज कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस जो है 264वीं कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस थी है, जिसकी सदारत जनरल सैयद आसिम मुनीर, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ऑफ पाकिस्तान, उन्होंने की है। सबसे पहले शुहदा की अजीम कुर्बानियों को जबरदस्त खराज तहसीन पेश किया गया है, जिसमें मुसल्लह अफवाज के अफसरान, जवानों, कानून नाफिज करने वाले इदारों और शहरियों ने मुल्क में अमन इस्तेहकाम के लिए जानों का नजराना पेश किया है। दहशतगर्दी के खिलाफ जारी ऑपरेशन के दौरान मुतअद्दिद दहशतगर्द हमलों को कामयाबी से नाकाम बनाने और अहम दहशतगर्द कमांडर्स को बेअसर करने में पाक फौज और लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज की अनथक कोशिशों को सराहा है। आर्मी चीफ ने कमांडर्स को हिदायत की है कि वो फाल तौर पर दहशतगर्दों को किसी भी जगह से उनको एलिमिनेट करें। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने कहा, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज और लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज जो पूरी तरह से कौम की हिमायत उनके पास पाकिस्तानी कौम की हिमायत हासिल है, उन्हें पाकिस्तान से इस खतरे को मुस्तकिल तौर पर खत्म करने के लिए पुरअज़्म है इंशाअल्लाह। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस फोरम ने बिशाम में चीनी शहरियों पर एक अहम
جو انہوں نے بیان ہے وہ یہ ہے کہ چینی شہریوں پر دہشت گردانہ حملے اور بلوچستان میں معصوم شہریوں کے بہیمانہ قتل کی مذمت کی. فورم کو بریفنگ دی گئی کہ کس طرح افغانستان سے دہشت گرد گروہ علاقائی اور عالمی سلامتی کے لیے خطرہ ہیں. اس کے علاوہ وہ پاکستان اور اس کے اقتصادی مفادات بالخصوص چین پاکستان اقتصادی راہداری سی پیک کے خلاف پراکسی کے طور پر کام کر رہے ہیں. یہ ایک بہت اہم بیان ہے بشام حملے کے بعد سے. بہت اہم بیان، بہت ہائی پروفائل فورم سے آیا ہے. فورم نے غیر قانونی طور پر مقبوضہ جموں کشمیر میں جاری بھارتی جارحیت پر بھی شدید تشویش کا اظہار کیا اور اس بات کا اعادہ کیا کہ پاکستان کشمیری بھائیوں اور بہنوں کی سیاسی، سفارتی اور اخلاقی حمایت جاری رکھے گا. فلسطینی عوام کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا گیا ہے اور غزہ میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں، جنگی جرائم اور نسل کشی کی مذمت کی گئی ہے. مشرق وسطیٰ میں جو ابھی حالیہ واقعات تھے، فورم نے اس کے اوپر بھی جائزہ لیا اور کہا کہ مشرق وسطیٰ میں بڑھتی ہوئی کشیدگی پر تشویش کا اظہار کرتے ہیں اور انہوں نے کہا کہ اگر دونوں فریقین فوری طور پر کشیدگی کو کم انہوں نے نہ کیا تو ایک وسیع علاقائی تنازع جنم لے سکتا ہے. کور کمانڈرز کانفرنس فورم نے مسلح افواج کے حوصلے پست کرنے کے لیے بدنیتی پر مبنی پروپیگنڈا مہم پر تشویش کا اظہار کیا ہے اور اس بات پر زور دیا کہ قانون نافذ کرنے والی ایجنسیز اور سیکیورٹی فورسز پر بے بنیاد الزامات ایک فیشن، ایک ٹرینڈ بن چکا ہے اور یہ عوام اور مسلح افواج کے درمیان دوری پیدا کرنے کے کسی بڑے ڈیزائن کا ٹھیک ہے. سمیرا، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا. ابھی ہمیں جوائن کیا دفاعی تجزیہ کار محمد علی صاحب نے. محمد علی صاحب، بہت شکریہ سما کے لیے وقت نکالنے کا. بڑی اہم یہ کور کمانڈر کانفرنس کی گئی ہے، تو کیا کہیں گے آپ، کس طرح سے دیکھتے؟ بڑی اہم باتیں کی گئی ہیں، اہم بیان جاری کیا گیا ہے. دیکھیے، میں سمجھتا ہوں اس کے بیان کے علاوہ جو اس کی اہمیت ہے وہ یہ ہے کہ اس کی جو ٹائمنگ ہے وہ بہت سگنیفیکنٹ ہے اور یہ کور کمانڈر کانفرنس ایک ایسے وقت میں منعقد کی گئی ہے جبکہ آپ جانتے ہیں کہ اس خطے میں اور عالمی سطح پہ بہت اہم بین الاقوامی سلامتی کے حوالے سے خطرات جنم لے رہے ہیں. تو اس حوالے سے جو پاک فوج کی قیادت ہے اس کو تفصیلی بریفنگ دی گئی ہے. اگر 3 پہلو اس کے ہائی لائٹ کیے جائیں تو داخلی، خارجی اور عالمی سطح پہ جو اہم ترین معاملات ہیں اس پہ ایک طرح سے پالیسی کو واضح کیا گیا ہے پاک فوج کی جانب سے. داخلی سطح پہ جو 3 بڑے چیلنجز ہیں وہ دہشت گردی اور اکنامک جو ہمارے چیلنجز ہیں اس میں بھرپور اس بات کا عزم ظاہر کیا گیا ہے کہ پاک فوج جو ہے وہ ملک کی معاشی ترقی، خوشحالی اور دہشت گردی کے مکمل خاتمے تک دونوں معاملات میں کمیٹڈ ہے. جبکہ جو تیسرا خطرہ ڈومیسٹکلی ہائی لائٹ کیا گیا ہے وہ انفارمیشن ڈومین میں ہے کہ جو عوام اور فوج کے درمیان غلط فہمیاں پیدا کرنے کی کوشش ہے اس کو بھی ناکام بنانے کی ضرورت پہ زور دیا گیا ہے. البتہ عالمی سطح پہ جو 2 اہم ترین معاملات ہیں وہ یہ ہے کہ ایک بہت واشگاف الفاظ میں فلسطینیوں کے ساتھ نہ صرف اظہار یکجہتی کیا گیا ہے بلکہ ان کے خلاف جو نسل کشی، انسانی حقوق کی خلاف ورزی اور جنگی جرائم کا سلسلہ جاری ہے اس پہ بھی بہت کڑی تنقید کی گئی ہے. اور ساتھ ہی ساتھ اس بات پہ زور دیا گیا ہے کہ جو حالیہ کشیدگی پیدا ہوئی ہے مشرق وسطیٰ میں وہ عالمی امن کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے. اس لیے تمام جو قوتیں ہیں اور عالمی برادری ہے ان کے لیے یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اس کو جلد از جلد امن کے قیام کو ممکن بنائیں. محمد علی صاحب، ملک دشمن عناصر کو واضح پیغام دے دیا گیا ہے؟ جی، میں سمجھتا ہوں کہ جو 3 بڑے داخلی چیلنجز ہیں ان کو بڑا کمپریہنسولی اور کلیئرلی پالیسی بیان ایک طرح سے فوج کی قیادت کی جانب سے آیا ہے کہ اب سب سے بڑا جو چیلنج ہے میں سمجھتا ہوں وہ فوج اور عوام کے درمیان غلط فہمیاں اور نفرت پیدا کرنے کی جو سازش ہے اس کو بھانپا بھی گیا ہے، اس کی اہمیت کو بھی اجاگر کیا گیا ہے، اس کو ناکام بنانے کے عزم کا بھی اظہار کیا گیا ہے. دوسرا بڑا چیلنج جو اس وقت ہے وہ اکانومی کا ہے اور اس حوالے سے بھی آپ دیکھیں کہ ہماری پاک فوج کی قیادت کا بھی انٹرنیشنل ڈپلومسی میں بھی بڑا اہم رول رہا ہے اور SIFC میں بھی ان کا بڑا امپورٹنٹ رول رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں وہ اس بات کا ثبوت ہے کہ پاک فوج پاکستان کی معاشی خوشحالی کے گول میں بھی کمیٹڈ ہے. لیکن جو تیسرا معاملہ ہے وہ دہشت گردی کا ہے اور اس کو بھی نہ صرف یعنی کہ مکمل طور پہ اور حتمی طور پہ اس کو جڑ سے اکھاڑنے کی ضرورت پہ زور دیا گیا ہے اور اس میں جو افغانستان کا ایک انتہائی غیر ذمہ دارانہ کردار ہے اس کو بھی کنڈیم کیا گیا ہے.
ٹھیک ہے، داخلی خارجی عالمی سطح پر پالیسی کو اجاگر کیا گیا ہے۔ دفاعی تجزیہ کار محمد علی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے، اپنا تجزیہ پیش کر رہے تھے، آپ کا بے حد شکریہ۔ تو آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی زیر صدارت 264ویں کور کمانڈرز یہ کانفرنس ہوئی ہے اور پاکستان کی مسلح افواج اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کو پوری قوم کی حمایت حاصل ہے۔ آرمی چیف کی جانب سے یہ کہا گیا ہے، انہوں نے کہا کہ مسلح افواج پاکستان سے دہشت گردی کے اس خطرے کو مستقل طور پر ختم کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ بشام میں چینی شہریوں پر دہشت گردانہ حملے اور بلوچستان میں شہریوں کے بہیمانہ قتل کی مذمت، بہت اہم بیان جاری کیا گیا ہے۔ مسلح افواج کے افسران، جوانوں، قانون نافذ کرنے والے اداروں اور شہداء کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ دہشت گردوں کو کسی بھی جگہ سے فعال نہ ہونے دیں۔ آرمی چیف کی جانب سے کور کمانڈرز کو یہ ہدایت جاری کی گئی ہے۔ فورم کا مسلح افواج کی حوصلہ شکنی کے لیے بدنیتی پر مبنی پروپیگنڈا مہم میں تشویش کا اظہار بھی کیا گیا۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں، سیکیورٹی فورسز پر بے بنیاد الزامات وتیرہ بن چکا ہے، فورم کی جانب سے یہ کہا گیا۔